सारा दिन हम इंतजार करते रहे। अदालत के ऑर्डर्स के बावजूद वकला को हमें नहीं मिलने दिया गया जनाब इमरान खान साहब से एक बार फिर। न सिर्फ मुझे बल्कि हमारे साथ और जो वकला हैं, हमारे MNA साहब सुल्तान साहब भी हैं, नईम साहब MPA साहब स्वात से आए हैं, ये भी स्वात से हैं, और कुछ हमारे साथ लोकल वकला भी हैं, ये MNA भी हैं और वकील भी हैं। ILF की हमारी लीडरशिप यहां मौजूद थी, उनको भी नहीं मिलने दिया गया, हालांकि बराए नाम ओपन ट्रायल है। चले कोई बात नहीं, आप अपने तीर आजमाएं, हम अपना जिगर आजमाएंगे। हम इमरान खान साहब के साथ इसलिए है कि इमरान खान साहब पाकिस्तान के लिए खड़ा है। इमरान खान साहब ने एक नस्ल को पाकिस्तान की मोहब्बत में खड़ा किया। बहुत से लोग जब कल बढ़ बढ़ के बातें कर रहे थे, उनको कहना चाहता हूं, जब आप स्कूल में पढ़ रहे थे तब से इमरान खान सब्ज लाली परचम को फजाओं में बुलंद किए रखा है उस आदमी ने। पिछली आधी सदी गुजर गई है, आधी सदी गुजर गई है, इमरान खान साहब पाकिस्तान का झंडा अक़वाम आलम में बुलंद किए रखा है उसने। बहुत से ममालिक ऐसे हैं जहां लोग पाकिस्तान को इमरान खान साहब की वजह से जानते हैं। इसलिए हमें बड़ा अजीब लगा कि इमरान खान साहब या हमारी तहरीक इंसाफ को खुदा न खास्ता इंतशारी कहा जाए। हां, जो इंतशारी हैं हम उनके साथ नहीं हैं, लेकिन एक इतनी बड़ी सियासी जमात को टोला कहना, मैं समझता हूं पाकिस्तान हम सबका है और पाकिस्तान को हम सब ने मिल के मजबूत करना है। गलतियां दोनों तरफ हो सकती हैं, लेकिन जब आप किसी की तरफ 4 उंगलियां करते हैं तो एक आपकी तरफ भी होती है। इमरान खान साहब ने हमेशा पाकिस्तान से मोहब्बत का दर्स दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा पुरअमन सियासी तहरीक चलाई, और इस पे तो अल्लाह का शुक्र अदा करें कि इमरान खान साहब ने खूनी इंकलाब का रास्ता रोका है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना होती, ये कौम कब की जुल्म के खिलाफ खड़ी हो चुकी होती। एक पुरअमन सियासी इंकलाब, एक पुरअमन सियासी इंकलाब, एक पुरअमन सियासी जदोजहद, पाकिस्तान से मोहब्बत का दर्स, हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्स, उम्मत मुस्लिमा के इत्तेफाक व इत्तेहाद का दर्स, और बतौर वजीर आजम हर जगह ये कहना कि आप वेस्ट को नहीं, आप मक्का मुकरमा मदीना मुनव्वरा को फॉलो करो। आपके लिए जिंदगी में सबसे बड़ा लीडर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ये कहता हुआ चला गया ये आदमी। आज आप उसको इंतशारी टोला अगर कोई कहता है, ये बिल्कुल गलत बात है। हम खुद ये डिमांड करते हैं। जब 9 मई हुआ, इमरान खान साहब ने खुद ये डिमांड किया, मैंने भी ये डिमांड किया, हमारी जमात की कोर कमेटी ने भी ये डिमांड किया, पूरी तहरीक इंसाफ ने ये मुतालबा रखा कि 9 मई का एहतसाब करें, इसका जुडिशियल इंक्वायरी कमीशन बनाएं। कल जो DG ISPR साहब ने जुडिशियल कमीशन की बात की है, हम तो कब से ये बात कर रहे हैं, बिल्कुल ये होना चाहिए, लेकिन इस पे बहुत बड़ा सवाल बनता है कि किस किस चीज का होना चाहिए। मेरे ख्याल में न सिर्फ 9 मई का जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए, कल 9 मई है, 1 साल गुजर गया है, अभी तक हमें यह नहीं पता लगा कि इस 1 साल में किसने ये किया, किसने ये करवाया। इमरान खान साहब तो पुरअमन आदमी है। जिस दिन इमरान खान साहब की गिरफ्तारी हुई, उसके बाद जो कुछ हुआ, पूरी कौम सवाल करती है कि पुरअमन सियासी जमात पे दहशतगर्दी का टैग क्यों लगाया गया। इमरान खान साहब को जिस तरीके से हाई कोर्ट के हाथे से अगवा किया गया, एक साबिक वजीर आजम को कॉलर से खींच के अगवा किया गया। क्या पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम की 25 करोड़ अवाम के लीडर की कोई इज्जत नहीं है? एक तो लियाकत बाग में शहीद हो गया, दूसरा फांसी चढ़ा दिया गया, तीसरे को पिंडी में शहीद करवा दिया गया, मुल्क दुश्मनों ने किया ये सारा, और चौथा वजीर आजम गोलियां खाए अडयाला बैठा है। इसलिए हम ये कहते हैं कि इल्जाम दर इल्जाम से मसाइल का हल नहीं होगा। मसाइल का हल चाहते हैं तो टेबल पे बैठ के गुफ्तगू होनी चाहिए कि ये क्या हुआ, ये क्यों हुआ, ये किसने किया, और
اگر اس ملک میں کسی چیز کی انویسٹیگیشن ہونی ہے تو سب سے امپورٹنٹ چیز وہ یہ ہے کہ 8 فروری کے الیکشن پہ ڈاکہ کس نے ڈالا، کیوں ڈالا گیا، اس کی انویسٹیگیشن ہو. اور اس سے بھی زیادہ اہم، ایک منتخب حکومت کو رات کے 12 بجے جب بھیجا گیا تو ایک بین الاقوامی طاقت کی ایما کیا اس میں نہیں تھی؟ کیا اس میں بلیٹنٹ انٹرفیئرنس نہیں تھی؟ یہ بات تو سب نے، نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے ایکسپٹ کیا تھا کہ اس میں بلیٹنٹ انٹرفیئرنس تھی. اس کی انویسٹیگیشن نہیں ہونی چاہیے کہ پاکستان کے اندر کون سے وہ لوگ تھے جو اس مداخلت میں جنہوں نے اپنا کندھا دیا. ہماری تو یہ توقع تھی کہ 8 فروری کا الیکشن ہوگا، قوم اپنا فیصلہ کرے گی اور قوم کو ایک نئی راہ ملے گی، سیاستدان سیاست کریں گے، ادارے اپنے کام سے کام رکھیں گے، اور جو سیاست میں بے جا مداخلت کی وجہ سے الزامات لگتے ہیں دوسری طرف، جب سیاسی قوتیں آپس میں بیٹھ کے مسائل کا حل نکالیں گی تو وہ لوگ بھی اپنے کام سے کام رکھیں گے اور ان کی طرف پھر الزامات نہیں ہوں گے. لیکن اگر آپ اس طرح سے بات کریں گے تو پھر تو جواب آئے گا. کل جماعت کی طرف سے جواب آیا، یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور ایک اور بات، جو فیکٹس اینڈ فگرز کل پیش کیے گئے ہیں کہ اتنے لوگوں نے تحریک انصاف کو ووٹ کیا ہے، وہ کوسچنیبل ہیں. یہی تو سارا مدعا ہے، یہی تو ساری ہمارے کیس کی بنیاد ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم 2/3 سے بھی زیادہ سیٹیں ہم نے جیتی ہیں. سپریم کورٹ میں ہماری پٹیشن پڑی ہے، چیف جسٹس صاحب سے استدعا ہے کہ آپ اس پہ سو موٹو نوٹس لیں، جوڈیشل کمیشن بنائیں اور اس کی اسکروٹنی کریں، اس کا آڈٹ کریں کہ 8 فروری کے الیکشن میں کیا ہوا. چیف جسٹس صاحب، آپ نے فرمایا تھا کہ پتھر پہ لکیر ہے، 8 فروری کا الیکشن پتھر پہ لکیر ہے، تو پتھر پہ اس لکیر کے اوپر فارم 47 کا رنگ کس نے چڑھایا؟ قوم اس کا سوال پوچھتی ہے. اور آخری بات، اس کے بعد مروت صاحب اپنی بات کریں گے. آخری بات جو بہت اہم ہے، بصد احترام، یہ فوج ہماری فوج ہے، یہ ادارے ہمارے ادارے ہیں. پاکستان کو مضبوط کرنا ہے تو فوج کو مضبوط کرنا ہوگا. ہم تو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہماری استدعا یہ ہے کہ اگر ایسی بات ہوگی تو قوم کی طرف سے پھر بات آتی ہے، جماعت کی طرف سے پھر بات آتی ہے. ہم تو چاہتے ہیں معاملات بہتری کی طرف جائیں، معاملات حل ہوں، 9 مئی سے قوم آگے جائے، پاکستان ترقی کرے، انویسٹمنٹ آئے. لیکن اگر یہ رویہ ہوگا تو پاکستان میں سیاسی عدم برداشت ہوگی. پاکستان میں سیاسی طور پہ جب سٹیبلٹی نہیں ہوگی تو آپ مجھے بتائیں باہر سے کون پیسہ بھیجے گا؟ ایک ایسے ملک میں جس کا ایک برانڈ ہے عمران خان. اگر عمران خان کو آپ نے اڈیالہ میں ڈال کے رکھا ہوا ہے اور سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے اس کو سائیڈ لائن کر کے ملک ترقی کرے گا، یہ خام خیالی ہے. جتنا اس ملک کے لیے آئین ضروری ہے، جتنا اس ملک کے لیے فوج ضروری ہے، نیوکلیر ٹیکنالوجی ضروری ہے، اتنی اس ملک کے لیے بڑی سیاسی جماعتیں ضروری ہیں، قومی سیاسی جماعتیں ضروری ہیں، قومی لیڈر ضروری ہیں. اور 8 فروری قوم نے کیا فیصلہ کیا، اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے. DGIS PR صاحب، بصد احترام، آپ ہمارے اپنے ادارے کے ترجمان ہیں، آپ کی وردی ہماری وردی ہے، ہم اس کو عزت دیتے ہیں. لیکن شاید سمجھنے میں غلطی ہوئی کہ 8 فروری کا جو الیکشن تھا اس میں قوم نے یہ نہیں کہا کہ 9 مئی کو جو زیادتی کسی نے کی ہے، کسی نے اگر جلاؤ گھیراؤ کیا ہے، قوم نے اس کو سپورٹ نہیں کیا. قوم نے یہ کہا 8 فروری کو وہ عمران خان صاحب اور تحریک انصاف کو ووٹ ڈال کے کہ 9 مئی کا الزام عمران خان پہ غلط ہے، کہ 9 مئی کا الزام تحریک انصاف پہ غلط ہے. قوم نے 8 فروری کو فیصلہ سنایا کہ تحریک انصاف پرامن جماعت ہے، عمران خان پرامن آدمی ہے. جتنے لوگوں نے تحریک انصاف کو ووٹ کیا انہوں نے جلاؤ گراؤ کے سپورٹ میں ووٹ نہیں کیا، بلکہ انہوں نے اس الزام کو 8 فروری کو دھویا. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ 8 فروری کو وہ الزام پاکستان کی عوام نے دھو دیا کہ عمران خان صاحب پرامن آدمی ہیں. ہمارا میسج آج بھی محبت کا ہے، ہمارا میسج آج بھی سیاست کا ہے، ہمارا میسج آج بھی یہ ہے کہ آؤ اس ملک کو مل کے مضبوط کریں، مسائل کا حل نکالیں. لیکن مسائل کے حل کے لیے 2 کام کرنے پڑیں گے. عمران خان صاحب کو اس قید سے، اڈیالہ سے، جس کو گوانٹانامو بے بنا دیا گیا ہے، کہ آج ان کے وکلاء کو، مجھے، مروت صاحب کو، یہاں عاصم صاحب کو، یہاں ہمارے بہت سے اور دوست موجود ہیں، کسی کو نہیں ملنے دیا گیا. تو عمران خان صاحب اور اسیران کو رہائی دیں، یہ غلط کیسز 9 مئی کے ختم ہو. خواتین جیلوں میں بیٹھی ہیں، وہ بچیاں ہیں، اس قوم کی بیٹیاں ہیں. سنم چھوٹی بچی ہے، اس قوم کی بیٹی ہے. عالیہ حمزہ فاما